बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब बखैर आफियत होंगे। आज हम अपने उर्दू की किताब से, उर्दू अलिफ की किताब से सबक नंबर 16 मेहनत की बरक़ात पढ़ेंगे। मेहनत के बारे में आप सब जानते हैं। मेहनत किसे कहते हैं? हर काम जो है उसको अपनी मुकम्मल तवज्जो, खूबसूरती से और पायदारी से हल करना, उस काम को मुकम्मल करना जो है वो मेहनत कहलाता है। अपनी पूरी दिलजमी के साथ उस काम को करना मेहनत कहलाता है। ठीक है। मेहनत जो है उसकी इस्लाम में और हर मज़हब में बहुत ज़्यादा अहमियत है। उसकी वजह क्या है कि जब आप किसी भी काम में मेहनत को अपना शार बना लेते हैं तो उस काम को, वो काम बेहद खूबसूरती से मुकम्मल हो जाता है और आप उस काम में कामयाब भी हो जाते हैं। मेहनत पर इस्लाम ने बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है। यहाँ तक कि इस्लाम ने कहा है कि मेहनत करने वाला अल्लाह ताला का दोस्त है। सबसे पहले हम मुश्किल अल्फाज जो दिए गए हैं बॉक्सेस में उनको पढ़ेंगे और साथ में उनके मानी भी देख लेंगे। सबसे पहला लफ्ज़ है चंगुल, उसके मानी है ग़ुलामी। अगला लफ्ज़ है काहली, उसके मानी है सुस्ती, आसाइश, सहूलत, आर, बुराई, निहाल, पौधा, पायदारी, मजबूती, पिबंद, जोड़ लगाना, पहलू तही, जान बचाना। प्यारे बच्चों, एक काम आप ये किया करें, रीडिंग को ध्यान से सुना करें, मुश्किल अल्फाज को साथ साथ अंडरलाइन करते जाया करें। ठीक है। और अपने पढ़ाई के दौरान जितने भी मुश्किल अल्फाज आते हैं उनकी इमला लिखकर अपने घर वालों को चेक ज़रूर कराया करें। इससे ना सिर्फ आपकी लिखाई अच्छी होगी बल्कि आपकी इमला भी बहुत अच्छी हो जाएगी। रीडिंग की तरफ आते हैं। देखिए जी, दुनिया में हर काम के लिए हरकत, ताकत और कुव्वत की ज़रूरत होती है और काम की अंजाम दही मेहनत कहलाती है। दुनिया की तमाम तर खूबसूरती, पायदारी, मेहनत और मुशक्क़त ही की बदौलत है। मेहनत इस कायनात का ऐसा उसूल है जिस पर अमल की बुनियाद पर इंसान को ज़िंदगी के हर शोबे में समरात मुयस्सर आते हैं। समरात, समर की जमा यानी फल या फ़वाइद। खुद खालिक कायनात ने भी बड़े वाज़ेह अल्फाज में फरमा दिया कि इंसान को वही कुछ मिलेगा जिसके लिए वो मेहनत करेगा। खालिक कायनात यानी इस कायनात को पैदा करने वाला, उसने बड़े वाज़ेह साफ अल्फाज में फरमा दिया कि इंसान को वही कुछ मिलेगा जिसके लिए वो मेहनत करेगा। गोया मजहबी एतबार से भी एक काहल, सुस्त और बेअमल इंसान मुआशरे के लिए काबिल कबूल नहीं। इस्लाम की तालीमात में काम करने वाले को अल्लाह का दोस्त कहा गया है। खुद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हर काम अपने हाथ से करने में फ़ख्र महसूस करते, अपने जूते खुद गांठते और फटे कपड़ों को पेबंद भी खुद लगाया करते थे। मस्जिद नबवी की तामीर में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम के साथ मिलकर पत्थर उठाए और ग़ज़वा खंदक के मौका पर खुद भी खंदकें खोदने का काम सरअंजाम दिया। इससे ये साबित होता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए एक मिसाल और नमूना दिया कि कोई भी काम खुद करने में आर महसूस नहीं करनी चाहिए। आर कहते हैं बुराई। पाकिस्तानी होने की हैसियत से अगर हम गौर करें तो ये बात वाज़ेह होगी कि तहरीक पाकिस्तान में शामिल कई शख्सियात ऐसी हैं जिनकी ज़िंदगी हमारे लिए मशअले राह है। मशअले राह यानी नमूना है कि हम उस पर अमल करें। सर सैयद अहमद ख़ान कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह समेत दीगर कौमी रहनुमा मुँह में सोने का चम्मच लेकर पैदा नहीं हुए थे, यानी वो पैदा होते ही बहुत ज़्यादा अमीर नहीं थे। उन्होंने हसूल तालीम और फिर हसूल मकसद के लिए दिन रात मेहनत की, तालीम को हासिल करने के लिए और अपने मकसद को हासिल करने के लिए। उनका मकसद क्या था? पाकिस्तान हासिल करना, मुसलमानों के लिए एक अलग ममलिकत कायम करना। इसी मेहनत का नतीजा है कि उन्होंने ना सिर्फ अपना और अपने वालिदैन का नाम रोशन किया बल्कि बर्रसगीर के मुसलमानों के लिए एक लाख वतन के ख्वाब को अमली सूरत भी दी। अगर ये लोग दिन रात मेहनत ना करते तो आज हम सुख और आज़ादी का जो सांस ले रहे हैं वो कभी मुमकिन ना होता। हम अंग्रेज़ों की ग़ुलामी के बाद हिंदुओं की ग़ुलामी के चुंगल में हमेशा के लिए फंस गए होते।
برصغیر پاک و ہند میں اسلام کی تبلیغ و اشاعت کا کام کرنے والے بزرگان دین نے کئی سال حصول علم میں صرف کیے، یعنی اسلام کو پھیلانے کا کام کرنے والے بزرگان دین ہزاروں میل سفر کر کے ہندوستان آئے اور لوگوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ کے دین کی روشنی سے منور کیا۔ ان کے پیش نظر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی تھی، جنہوں نے مشرکین مکہ کے ہر ظلم کو برداشت کیا اور طائف میں پتھر کھا کر لہو لہان بھی ہوئے۔ یہ لوگ اگر محنت نہ کرتے، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاتے تو آج سارا عالم اسلام کی تعلیمات سے محروم ہوتا تھا۔ انسان کی حیثیت ایک پودے کی سی نہیں کہ ایک ہی جگہ پر کھڑے کھڑے تناور درخت بن جائے گا۔ انسانی زندگی میں نکھار، معیار اور وقار محنت ہی سے آتا ہے، اور کوئی شخص ایسا نہیں جو بغیر محنت و مشقت کے کامیابی و کامرانی کا دعویٰ کرے۔ دنیا میں جس نے بھی شہرت، عزت اور نام کمایا وہ محنت ہی کا ثمر تھا۔ جس انسان نے محنت کو اپنا شعار بنایا اس نے مقام و مرتبہ اور عظمت پائی۔ کسان کی مثال لے لیں، اگر وہ محنت کرنا چھوڑ دے، کھیتی باڑی نہ کرے تو خوراک کا بندوبست کیوں ممکن ہوگا؟ آج کا انسان اپنی زندگی میں جن آسائشات اور سہولتوں کے مزے لوٹ رہا ہے وہ سائنسی ایجادات کی بدولت ہے، اور سائنسی ایجادات انسان کی محنت ہی کا ثمر ہے۔ جن افراد اور اقوام نے محنت کی وہ دنیا کی ترقی یافتہ قوموں کی صف میں شامل ہو گئیں، اور جنہوں نے محنت اور مشقت سے پہلو تہی کی، یعنی اپنا جی چرایا، انہیں معاشرے اور دنیا میں کچھ بھی حاصل نہ ہو سکا۔ ایک طالب علم اگر سارا سال کچھ نہ پڑھے، وقت ضائع کرے اور پڑھائی کے لیے محنت نہ کرے تو سال کے آخر میں ناکامی کے سوا اور کیا نتیجہ نکل سکتا ہے؟ اس کے مقابلے میں جو طالب علم سارا سال محنت کرتا رہتا ہے، کامیابی اس کے قدم چومتی ہے۔ دنیا میں کامیابی و کامرانی، عزت، نام اور شہرت کے لیے ہمیں سخت محنت اور مشقت کرنی چاہیے۔ ہمارے قومی رہنما قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کام اور صرف کام کی ہی نصیحت کی تھی۔ گویا پاکستانی قوم کو انہوں نے کامیابی کا کلیہ بتایا تھا کہ اگر ہمیں، کلیہ کہتے ہیں فارمولا کو، اگر ہمیں دنیا میں مضبوط اور طاقتور قوم بننا ہے تو پھر محنت اور مشقت کو اپنا شعار بنانا ہوگا۔ محنت ہی کی وجہ سے انسان میں ہمت، حوصلہ اور اعتماد کی قوت پیدا ہوتی ہے، جو آگے چل کر کامیابی و کامرانی کا پیش خیمہ بنتی ہے۔ معاشرے میں ہماری حیثیت اور مقام کوئی بھی ہو، ہر سطح پر محنت اور مشقت کو اپنی عادت بنانا چاہیے تاکہ انفرادی اور اجتماعی سطح پر ترقی کر سکیں۔ مولانا الطاف حسین حالی نے کیا خوب کہا ہے، مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی، جہاں میں ملی ان کو آخر بڑھائی، کسی نے بغیر اس کے ہرگز نہ پائی، فضیلت نہ عزت نہ فرما روائی، نہال اس گلستان میں جتنے بڑے ہیں، ہمیشہ وہ نیچے سے اوپر چڑھے ہیں۔ اب اس میں شاعر کیا فرما رہے ہیں؟ شاعر کہتے ہیں کہ جنہوں نے محنت کی ذلت اٹھائی ہے ان کو آخر اس جہان میں اعلیٰ مرتبہ ملا ہے، اعلیٰ حیثیت ملی ہے، اونچا مقام حاصل ہوا ہے، اور کسی نے بھی محنت کے بغیر کچھ بھی حاصل نہیں کیا۔ اگر عظمت ہے، وہ عزت ہے اور حکمرانی ہے، وہ سب کچھ محنت ہی کی بدولت حاصل ہوئے۔ محنت کے بغیر ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ اور آخری شعر میں وہ کہتے ہیں کہ اس باغ میں جتنے بھی پودے بڑے ہوئے ہیں وہ ہمیشہ نیچے سے اوپر کو چڑھے ہیں، یعنی پہلے وہ پودا بنتا ہے پھر وہ تناور درخت کی صورت اختیار کرتا ہے۔ لہٰذا ہم محنت کریں گے تو پھر ہماری شخصیت جو ہے وہ اعلیٰ مقام پر فائز ہو جائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں آپ کے سبق کے آخر میں جو مشکل الفاظ کے معنی دیے گئے ہیں وہ آپ نے اپنی نوٹ بک پر لکھ لینے ہیں۔ پہلا لفظ ہے آسائش۔ آسائش کے معنی ہے آرام۔ اشاعت کا معنی ہے شائع کرنا، بندوبست، انتظام، پائیداری، مضبوطی، پہلو تہی کرنا، ٹال مٹول کرنا، اجتناب کرنا، بچنا، پیش خیمہ، ہر اول دستہ، پیوند، جوڑ، تناور، مضبوط، چنگل، گرفت، شعار، چلن، طریقہ، آر، عیب، نقص، شرم، فرما روائی، حکمرانی، فضیلت، بڑائی، عظمت، کاہلی، سستی، نکھار، اجلاپن، صفائی، آرائش، مشعل راہ، راستے کی روشنی، راہبر، رہنما،
منور کرنا، روشن کرنا، نہال، پودا، وقار، متانت۔ اس کے بعد ہم اپنے سب محنت کی برکات کا جو ہے خلاصہ پڑھیں گے۔ چونکہ ہم نے ریڈنگ ابھی بھی کی ہے لہٰذا ہمیں خلاصہ یاد کرنے میں بے حد آسانی رہے گی۔ غور سے پڑھ لیں اور اس کو اپنی نوٹ بکس پر لکھ لیجئے گا۔ خلاصہ محنت کی برکات۔ دنیا کی تمام خوبصورتی محنت ہی کی بدولت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کے لیے وہ محنت کرے گا۔ اسلام میں محنت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کا دوست کہا گیا ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ہاتھ سے کام کرنے میں فخر محسوس کرتے تھے، اپنے جوتے خود گانٹھتے اور اپنے کپڑوں کو پیوند بھی لگا لیتے تھے۔ حصول پاکستان کے لیے سر سید احمد خان، قائد اعظم اور علامہ اقبال کی محنت اور جد و جہد ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ برصغیر میں اسلام کی تبلیغ کا کام کرنے والے بزرگان دین نے کئی سال حصول علم کے لیے صرف کر دیے اور ہزاروں میل دور سفر کر کے ہندوستان آئے اور اسلام پھیلایا۔ اگر یہ لوگ محنت نہ کرتے تو آج سارا عالم اسلام کی تعلیمات سے محروم ہوتا۔ اسی طرح کسان کی مثال لے لیں، اگر وہ محنت کرنا چھوڑ دے، کھیتی باڑی نہ کرے تو انسان کے لیے خوراک کا بندوبست کیسے ہوگا؟ اسی طرح سائنسی ایجادات بھی محنت ہی کا ثمر ہے۔ اگر کوئی طالب علم سارا سال محنت نہیں کرتا تو وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکتا۔ اس کے مقابلے میں کوئی طالب علم سارا سال محنت کرے تو کامیابی اس کے قدم چومتی ہے۔ محنت کی وجہ سے انسان کے اندر ہمت، حوصلہ اور جرأت جیسی قوت پیدا ہوتی ہے اور یہی قوت انسان کو کامیاب بناتی ہے۔ پیارے بچوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہر چیز اچھے سے ازبر ہو گئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔